बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दो तीन बातें मैंने करनी है आज़ाद कश्मीर के हवाले से। पहली बात तो ये है कि अभी तक जो जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के साथ सैयद कमर रज़ा की गुफ्तगू हुई थी या मुज़ाकरात हुए थे, उसको तहरीरी तौर पर कोई वफाकी हुकूमत की तरफ से या सैयद कमर रज़ा की तरफ से कोई उसमें पेश रफ्त नहीं हुई है। आज 25 यानी जुलाई हो जाएगी, 27 तारीख को मीरपुर और कोटली में इलेक्शन है। आज यानी 24 तारीख को की शाम या 25 तारीख की सुबह कोई लाया अमल जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी वाले देने जा रहे हैं। अगर तो उन्होंने लॉन्ग मार्च का या मुजफ्फराबाद की तरफ बढ़ने का ऐलान कर दिया और कोई तहरीरी मायदा तब तक नहीं हुआ या कुछ घंटे उसमें मोहलत दी, तो उस वक्त तक अगर कोई तहरीरी मायदा हो जाता है तो फिर तो ठीक है, वगरना मुझे ये लगता है कि ये मामलात बंद गली की तरफ जा रहे हैं और जितना लंबा ये धरना हो गया है, इसकी जो शिद्दत है उसमें कमी आ गई है। अब इनके पास कोई चॉइस नहीं रही। मैंने इसको अमेरिका से लेकर, नॉर्वे से लेकर, मिडिल ईस्ट से लेकर पाकिस्तान तक चेक किया है और मुझे एक ही बात बताई गई है कि तहरीरी मायदा नहीं होगा। हो सकता है मुझे जो मेरे सोर्सेज हैं वो शायद गलत बता रहे हूँ और हुकूमत शायद कोई मायदा तहरीरी तौर पर कर ले, लेकिन अगर तहरीरी मायदा नहीं होता तो जिस तरह सरदार उमर नज़ीर कश्मीरी ने कल ऐलान किया था कि तब तो कोई उसकी हैसियत नहीं है कि मुज़ाकरात हुए या नहीं हुए, चूँकि ज़ुबानी गुलामी हम किसी चीज़ को नहीं मानते। दूसरी तरफ से जो खबर है वो ये है कि जिन लोगों के पास आज़ाद कश्मीर के मामलात हैं वो ये कह रहे हैं कि पहले भी 2 दफ़ा इनके साथ हमने मायदा किया और इनको ज़्यादा यानी कि बूस्ट मिला, इनको की तारीख को ज़्यादा जला बख्शी गई, लोग इनके साथ ज़्यादा आए और इनकी मकबूलियत में इजाफ़ा हुआ, क्योंकि हमने 2 दफ़ा मायदा किया और उसके बाद इनके साथ अवाम ज़्यादा हो गई है। अब जो कोटली और मीरपुर की सिचुएशन है, मियाँ नवाज शरीफ साहब ने ख़ताब कर दिया है, बिलावल भुट्टो ने भी ख़ताब कर दिया है, आज बिलावल ने मुजफ्फराबाद में ख़ताब करना है यानी 24 तारीख को, और उसकी अभी कोई इतलात अभी मैंने नहीं देखी कि वो क्या कर रहे हैं, लेकिन इंटरनेट जुज़वी तौर पर आज़ाद कश्मीर में जला कोटली मीरपुर बिम्बर में तो ऑन हो चुका है, बाद दूसरी जगहों पर भी आ चुका है और ऑन हो चुका है, दुकानें भी खुल चुकी हैं। लेकिन अगर मायदा करने वाले ज़ुबानी या तहरीरी मायदा कर दें तो इसमें कोई हरज नहीं। पहले भी 2 दफ़ा तहरीरी मायदा किया, बाद में आपने उस मायदे पर अमल दरामद नहीं किया। तो अगर एक स्टैंड ऑफ की सिचुएशन है तो मेरी राय तो यही होगी कि आप उनको लिख के दें कि असम्बली बनने के बाद नई असम्बली जब तश्कील पाएगी उस वक्त ये जो 12 सीटों का मामला है ये हम उसके ऊपर पेश रफ्त करेंगे, और जैसा बिलावल ने कहा है कि एक ट्रुथ एंड रिकन्सिलिएशन कमीशन बनेगा और उसके बाद जो कुछ हुआ यानी 5 जून से लेकर आज जुलाई जो महीना गुजर रहा है तब तक जो वाक़यात और सानियात हुए हैं, इसी तरह जो FIR बनी है, कटी काटी गई हैं, जो लोग शहीद हुए हैं, इन सारी चीज़ों का वो जायज़ा लेगा और वो अपना कमीशन अपनी फाइंडिंग पेश करेगा। तो मुझे नहीं लगता है कि मायदा तहरीरी तौर पर अगर कर लिया जाए तो बाद में अगर उसकी वायलेशन गवर्नमेंट करती है, पहले भी की है, ज़ुबानी की भी वायलेशन हो सकती है, तहरीरी की भी वायलेशन हो सकती है, तो मेरे ख्याल में इस वक्त लोग मुश्किल में हैं। धरना लोगों ने दिया हुआ है और अगर वो लॉन्ग मार्च करते हैं उनके पास कोई चॉइस नहीं रहेगी। अगर लॉन्ग मार्च का ऐलान हो जाता है तो इसका मतलब यही होगा कि
وہ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ جب لانگ مارچ شروع ہو گیا تو الیکشن کا بائیکاٹ کر دیا جائے۔ اب الیکشن کا بائیکاٹ کرنے کا مطلب یہ ہے کہ لوگ ان کی دلچسپی جو ہے وہ الیکشن میں کم ہو جائے گی، لیکن اٹس ٹو لیٹر ناؤ، چونکہ اعلانات ہو رہے ہیں۔ میاں صاحب نے اعلان کیا کہ میرپور میں ایک ایئرپورٹ بنایا جائے گا، انٹرنیشنل ایئرپورٹ۔ یہ بدرینہ مطالبہ ہے، بنے گا یا نہیں بنے گا یہ پہلے بھی اعلانات ہوتے رہے ہیں، اور الیکشن سے 3 دن پہلے اس طرح کے بیانات دینا بیسیکلی رشوت ہی ہے، اس کو کہیں گے آپ، کیونکہ الیکشن تو اناؤنس ہوئے تھے 1.5 مہینہ پہلے، اور تب اگر اعلان ہوتے لیکن وہ تو اچھا لگتا، لیکن اب اعلان ہو رہے ہیں۔ اسی طرح بسیں دی جائیں گی۔ مریم نواز صاحبہ تقریر کر رہی ہیں، وہ کہہ رہی ہیں کہ میں بائی نسل اور بائی خاندان، میرا دادا، میری دادی، میری نانی، وہ سب کشمیری تھے۔ لوگوں کو تکلیف ہو رہی ہے کافی، یہ چیز لوگوں کو کھٹتی ہے۔ میرے خیال میں کسی کو نہیں کھٹتی، ویلکم۔ اگر آپ کشمیری ہیں تو کیا فرق پڑتا ہے، اور اگر آپ پنجابن ہیں تب کوئی فرق نہیں پڑتا، پاکستانی ہم سارے لوگ ہیں۔ لیکن یہ اب اس موقع پر آ کر یہ کہنا میرے خیال میں عجیب سا لگتا ہے، جب لوگ پچھلے 40-42 دن سے مشکل میں تھے، آٹا نہیں مل رہا تھا، لوگوں کو ڈیلی خورد و نوش کی چیزیں نہیں مل رہی تھی، دوائیاں نہیں مل رہی تھی، لوگ احتجاج میں تھے، لاشیں گر گئی، اور کافی لوگ مشکل میں تھے۔ تو اس وقت آپ کو کم از کم ان کے آنسو پوچھنے چاہیے تھے، ان کے ساتھ بات کرنی چاہیے تھی۔ موٹر وے ظاہر بنتے ہیں انسانوں کے لیے، اور انسان نہیں رہیں گے تو موٹر وے کیا بنیں گے؟ جو لاشیں گری کوٹلی میں، جو ہمارے رینجر کے لوگ شہید ہوئے، جو پنجاب پولیس کے لوگ شہید ہوئے، اور پھر عام عوام، عام انسان، عام دکاندار یہ شہید ہوئے، اور پھر جس طرح کے بیانات جو ہے وہ بنائے گئے، بیانیے بنائے گئے، بیانات داغے گئے، اور جس طرح کی مہم چلی اس پچھلے 45-48 دنوں میں، کہ جیسے کشمیری خدا نخواستہ کوئی پاکستان کے محب وطن نہیں ہیں۔ تو یہ چیزیں دیکھنے کی ہیں، پر الیکشن سے پہلے ایسے وعدے ہوتے ہیں، لیکن ایکشن کمیٹی والے کسی وقت بھی 25 تاریخ کی صبح اگر کوئی معاہدہ نہیں ہوتا ہے، یا آج 24 کی رات کو بھی اگر معاہدہ نہیں ہوتا ہے، اور کوئی اس کے اوپر پیش رفت نہیں ہوتی ہے، تحریری طور پر نہیں کیا معاہدہ سامنے آتا ہے، یا تو اس وقت میرے خیال میں لانگ مارچ تو ہوگا۔ اور اگر لانگ مارچ ہوتا ہے تو اوبیسلی ہماری سیکورٹی فورسز کو اس کو روکنے کی وہ کوشش کریں گے، یا مسلم آباد کی طرف ان کو جانے دیں گے۔ مجھے نہیں پتا انہوں نے کیا حکمت عملی اپلائی ہوئی ہے، لیکن اس وقت محض ایک ہی شخصیت ہے، وہ فیلڈ مارشل ہیں، اور وہ قمر رضا صاحب کو میرے خیال میں انہوں نے ہی بھیجا تھا، لیکن بعد میں قمر رضا صاحب اس سے انکار کر رہے ہیں، کہ جو عمر نذیر کشمیری نے اپنے بیان کے اندر یہ کہہ دیا تھا کہ ان کی مرضی کے مطابق آئیں۔ اس وقت وہی ایک شخصیت ہے جو یہ اسٹینڈ آف کی پوزیشن کو ختم کر سکتے ہیں۔ باقی میاں صاحب نے بلاول بھٹو سے یہ کہا ہے کہ وہ الیکشن میں نوک چوک کو برقرار ہے، میرا اچھا لگتی ہے، لیکن ایک دوسرے سے لڑائی نہیں ہونی چاہیے۔ یہ اوبیسلی الیکشن سے پہلے کوئی اپوزیشن نہیں ہے تو ایک دوسرے کے ساتھ ذرا گڈی گڈے کا کھیل کھیل رہے ہیں، لیکن میں آپ کو پوری طریقے سے بتا رہا ہوں کہ یہ دونوں جماعتیں مل کر میرے خیال میں الیکشن میں جو کامیابی حاصل کریں گے، جو کچھ سیٹ اپ کریں گے معاملات، پاکستان میں جس طرح ایک ارینجمنٹ بنا ہوا ہے 8 فروری 2024 کے بعد، ویسا ہی ارینجمنٹ آزاد کشمیر میں بنے گا۔ اور اگر مسلم لیگ نون کی حکومت آتی ہے تو پیپلز پارٹی اپوزیشن میں ہوگی، اور ہو سکتا ہے دونوں شراکت میں بھی حکومت کر لیں، اور کوئی اور اپوزیشن جو استحکام پاکستان پارٹی ہے وہ شاید اپوزیشن میں لا کے کھڑے کر دیں، ان کو بھی 2-4 سیٹیں دلوا دیں۔ تو یہ چیزیں بہرحال مینیج ہوتی ہیں، اور بہت سارے لوگ کہتے ہیں فلاں ہارے گا، فلاں جیتے گا۔ مجھے اس سے کوئی دلچسپی نہیں ہے۔ جب لیڈروں کے پاس جو جیتتے ہیں MLA یا ممبر اسمبلی، ان کے پاس اگر اختیارات نہیں ہوتے ہیں، یا لوگوں کی ان کو حمایت حاصل نہیں ہوتی ہے، تو اوبیسلی نعرے دعووں سے کام نہیں چلتا۔ اور یہ قوم ابھی جو ہے وہ باشعور ہے، ابھی ان چیزوں پر وہ خالی مولی کھوکھلے نعروں پر یقین نہیں کریں گے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، اللہ حافظ۔